شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں امتیاز اتاری مرحوم کے لواحقین سے تعزیت فرمائی، اپنے مدنی پھولوں سے نوازا، آپ بھی ملاحظہ کیجیے۔ سگے مدینہ الیاس قادری رضوی رفیع عنہ کی جانب سے مرحوم امتیاز وڈودرا ہند کے والد صاحب اور دیگر سوگواروں کی خدمت میں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبیر بھائی احمد آباد شریف نے صوتی پیغام دیا اور امتیاز بھائی مرحوم کے تعلق سے معلومات فراہم کی کہ بیچارے 4 ماہ تک بستر پر پڑے رہے اور 32 سال عمر تھی، جوان تھے، دم توڑ گئے۔ اللہ تبارک و تعالی مرحوم کو غریق رحمت کرے، ان کی بے حساب مغفرت کرے، ان کے چھوٹے بڑے تمام گناہ معاف کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کی بیوہ کو صبر عطا کرے، غالبنی مبلغہ بھی ہیں، اللہ تعالی ان پر رحم کرے، کرم کرے۔ آپ سب پر، ان کے والد صاحب پر، ان کی والدہ پر، بہنوں پر، سب پر اللہ تعالی رحمت کی نظر کرے، آپ سب کو صبر عطا فرمائے۔ صبر کیجئے اور اجر لیجئے، جانے والا پلٹ کر آتا نہیں۔ بے صبری میں بعض اوقات گناہوں بھرے جملے، کبھی نعوذ باللہ کفریات تک نکل جاتے ہیں، تو اس لیے وہ صبر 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 ہے۔ صبر تو خزانہ فردوس، بھائیو عاشق کے لب پہ شکوا کبھی بھی نہ آ سکے۔ پیارے مبلغ معمولی سی مشکل پر گھبراتا ہے، دیکھ حسین نے دین کی خاطر سارا گھر قربان قربان۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ سب گھر والے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رہیے، سنت و برے اجتماع میں حاضریاں دیتے رہیں، جو مدنی قافلوں میں سفر کے اہل ہیں وہ سفر کی سعادت حاصل کرتے رہیں، بلکہ امتیاز بھائی کے ایصال ثواب کے لیے ایک مدنی قافلہ آپ کے گھر سے تیار ہونا چاہیے، 1 مہینے کا، کاش نصیب ہو جائے۔ مجھے خوشخبری مل جائے گی تو مجھے بھی خوشی ہوگی انشاءاللہ۔ اور روزانہ کم از کم 1 گھنٹہ 12 منٹ آپ کے گھر میں مدنی چینل چلتا رہے تو انشاءاللہ سنتوں کی بہاریں آتی رہیں گی اور سنتوں کی خوشبوئیں انشاءاللہ پھیلتی رہیں گی انشاءاللہ۔ مجھ گناہگار کو بے حساب مغفرت کی دعا سے نوازتے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔